الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. ہر قسم کی تعریف و توصیف اللہ ہی کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا اکیلا خالق مالک اور مدبر ہے، اور درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہم السلام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین، امام اعظم، قائد اعظم، مرشد اعظم، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اللہم صلی وسلم وبارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. معزز علماء کرام، ذمہ داران جماعت و جمعیت، آج بروز اتوار 16 اپریل 2017 مسجد ابو بکر صدیق کے صحن میں نصف روزہ اجتماع عام ضلعی جمعیت اہل حدیث بنگلور اربن کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے، جس میں مجھے حکم دیا گیا ہے کہ توحید کی فضیلت اور اس کی اہمیت پر قرآن سنت کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ رب العالمین مجھے اور آپ تمام کو اور جمیع مسلمانوں کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور ہر قسم کے مشرکانہ عقائد اور ہر قسم کی مشرکانہ چیزوں سے ہم تمام کی حفاظت فرمائے، آمین. جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا ہے وہ لوگ بھی دعاؤں کے مستحق ہیں، جنہوں نے دین کی نشر و اشاعت کے لیے فیصلہ کیا کہ عوام الناس میں بیداری کے لیے کچھ ایک پروگرام رکھا جائے، انہوں نے اپنا وقت لگایا، اپنا روپیہ پیسہ لگایا، اور الحمدللہ جماعت اور جمعیت کے ذمہ داران کوشش یہی کرتے ہیں کہ ہمارے طرف سے دین کی کچھ خدمت ہو جائے. کمال یہ نہیں ہے کہ ہم دین کی خدمت کر رہے ہیں، کمال یہ نہیں ہے کہ ہم دین کی خدمت کر رہے ہیں، کمال یہ ہے کہ اللہ نے ہم کو اس قابل سمجھا اور ہم سے دین کی خدمت لے رہا ہے.
ورنہ صحیح مسلم کی وہ حدیث جب میں اپنے سامنے رکھتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم دین کی خدمت نہیں کرو گے، بھلائی کا حکم نہیں دو گے، برائی سے نہیں روکو گے، تو اللہ تبارک و تعالی کسی فاسق اور فاجر سے بھی اس دین کا کام لے سکتا ہے۔ اس کا مطلب اگر ہم دین کی خدمت نہیں کریں گے، دین کا کام نہیں کریں گے، ہم فاسق اور فاجر سے بھی بدتر ہو جائیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ جن لوگوں نے ایسی مجلسوں کو منعقد کرنے کی کوششیں کی ہیں اور جن لوگوں کے مستقبل میں ارادے بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو جو کچھ ہم خدمات انجام دے رہے ہیں اس کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور اخلاص نیت کے ساتھ دین کی صحیح معنی میں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے قرآن کریم سورہ زاریات کی آیت نمبر 55 تلاوت کی ہے۔ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے انسانوں کو اور جنات کو خالص اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے، خالص اپنی وحدانیت کے لیے پیدا فرمایا ہے، توحید پر عمل کرنے کے لیے میں نے پیدا فرمایا ہے، خالص میری عبادت کرنے کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ سوال یہ ہے کہ توحید کہتے کس کو ہیں؟ اس کو دو انداز سے سمجھا جا سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات کو ماننا کہ ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا مدبر اور ہمارا حاکم صرف اور صرف اللہ تعالی ہی ہے، اور دوسری چیز یہ ہے جب ہم نے یہ بات مان لی کہ ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا مدبر، ہمارا حاکم اللہ تعالی ہے، تو اپنی تمام تر عبادتوں کو اللہ کے لیے ہی خالص کرنے کا نام توحید ہے۔ بڑے آسان الفاظ میں سمجھانے کی میں کوشش کروں گا۔ ہم ہر نماز میں یہ قرآن کریم کی آیت پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی یوں ترجمہ کرے، یوں اس کا مفہوم بیان کرے، ایاک نعبد، ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ عبادت کے لیے بہت ساری مخلوق ہیں، مخلوقات ہیں۔ ہم کبھی سورج کو پوج لیتے ہیں، چاند کو، ستاروں کو پوج لیتے ہیں، درخت، پتھر، سمندروں، زندوں اور مردوں کو ہم پوج لیتے ہیں، کبھی کبھی ضرورت پڑنے پر تیری بھی عبادت کر لیتے ہیں۔ ہی کہنے سے مومن اور بھی کہنے سے آدمی کیا بن جاتا ہے؟ کیا بنتا ہے؟ مشرک بنتا ہے۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ مدد طلب کرنے کے لیے بہت سارے ہیں، زندے مردے تو ہیں، کبھی کبھی ضرورت پڑنے پر تیری بھی عبادت کرتے ہوئے تجھ سے بھی ہم مدد مانگ لیتے ہیں، یعنی تو بھی کچھ کرتا ہے اسی لیے ہم کرتے ہیں۔ یہ بھی، ہی اور بھی کا مسئلہ ہے کہ آدمی مومن سے مشرک اور مشرک سے مومن بن سکتا ہے۔ اسی لیے ہر آدمی کو ہمیشہ ہی والا معاملہ رکھنا چاہیے، اور اگر بھی والا اگر معاملہ رکھتا ہے تو اس کی دنیا تباہ ہو نہ ہو لیکن آخرت تو ضرور اس کی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اسی لیے آپ دیکھیں اسلام کے جو بنیادی پانچ فرائض ہیں ان میں سے سب سے پہلے نمبر توحید کو رکھا گیا ہے۔ جیسے بخاری کی روایت بڑی مشہور ہے، آپ جانتے ہیں اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ، کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے۔ پہلی چیز، اس بات کی گواہی دینا اللہ کے سوا
کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. دوسرے نمبر پر نماز، تیسرے نمبر پر زکوٰۃ، چوتھے نمبر پر حج، اور پانچویں نمبر پر رمضان کے روزے رکھنا. یہ پانچ بنیادی چیزیں ہیں، اور ان پانچوں میں سے سب سے پہلی چیز ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. اللہ کی وحدانیت جب تک آدمی کے اندر نہیں ہوگی، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار نہیں کرے گا، اس کی نماز، اس کا روزہ، اس کا حج، اس کی زکات، اس کی قربانی، اس کا توکل، اس کا تقوی، اس کی پرہیزگاری، اس کی کل عبادتیں ردی کی ٹوکری میں ڈال دی جائیں گی. آج آپ دیکھ لیں، اس سمر کا سیزن چل رہا ہے، ہر جگہ سمر کیمپ لگائے جا رہے ہیں. سمر کیمپ میں بنیادی چیز عقیدے سے شروع ہونی چاہیے، اور مسلمانوں کے اندر بہت ساری جو جماعتیں ہیں، کوئی نماز پہ محنت کر رہا ہے، کوئی روزے پہ محنت کر رہا ہے، کچھ لوگ حج اور عمرے پہ محنت کر رہے ہیں، کچھ لوگ رفاہ عام پر دوسرے ایکٹیویٹیز پر جو ہے محنت کر رہے ہیں، لیکن عقیدہ توحید پر کوئی محنت نہیں کر رہا. اور آپ دیکھ لیں، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال تک مکے میں عقیدہ توحید کی دعوت دی، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ اختلاف نہ کرو، لوگ یہ کہتے ہیں اختلاف نہ کرو. کلمہ شروع ہی ہوتا ہے لا سے، اس کا مطلب ہوگا ہی اختلاف. لا الہ، کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی معبود برحق نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، الا اللہ، مگر اللہ تعالی، سوائے اللہ کے کوئی کچھ کرنے والا نہیں ہے. تو اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ بنیادی چیز جو عقیدہ توحید ہے، اس کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں. لیکن اگر کوئی آدمی عقیدہ توحید پر عمل کرتا ہے تو اس کی کیا فضیلت ہے؟ ذرا آئیے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے وہ فضیلت کے الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. بخاری کی روایت، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی آیا اور کہنے لگا، دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایسی چیز بتائیے میں اس کو کروں اور سیدھے جنت میں چلا جاؤں. اور آپ دیکھیں، وہ دیہاتی جو تھا اتنا سادہ تھا بیچارہ، سوال ہی بالکل سادہ کرتا ہے کہ میں یہ کروں اور جنت میں جاؤں، اس کا مطلب ان کو دنیا کی ہرس نہیں تھی، دنیا سے زیادہ ان کی فکر آخرت کی تھی. سوال ہی ایسا کیا، اللہ کے نبی کوئی ایسا عمل بنائیے بتائیے میں اس کو کروں اور سیدھے جنت میں چلا جاؤں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعبد اللہ ولا تشرک بہ شیئا. اللہ کی عبادت ایسی کرنا کہ اس میں ذرہ برابر بھی شرک کی ملاوٹ نہ ہو. اللہ تعالی کی عبادت ایسے کرو کہ اس میں شرک کی ملاوٹ نہ ہو، اس کا مطلب شرک سے بالکل پاک عبادت اللہ تبارک و تعالی کو قبول ہے. سورہ کہف، سورہ نمبر 18، آیت نمبر 110 کا آخری ٹکڑا، اللہ نے ارشاد فرمایا، فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. جو اپنے رب کی رضا چاہتا ہے، جو اپنے رب سے ملاقات کرنا چاہتا ہے، جو اپنے رب کو راضی کرنا چاہتا ہے، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، اس کو چاہیے کہ اپنا ہر عمل اللہ کے لیے خالص کرے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. تو ایسی عبادت جس میں ملاوٹ نہ ہو، ایسی عبادتوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول کرتا ہے. چونکہ ملاوٹوں کا دور ہے، جہاں ہر چیز میں ملاوٹ ہے،
تو وہیں دین میں بھی ملاوٹ آ گئی، تو دین کے ساتھ ساتھ عقیدہ توحید میں بھی ملاوٹ آ گئی۔ اور آج آپ دیکھ لیں عقیدہ توحید کس کو کہا جاتا ہے، لوگوں کو معلوم نہیں ہے عقیدہ توحید کی کتنی اقسام ہیں، توحید کی کتنی قسمیں ہیں، شرک کی کتنی قسمیں ہیں، لوگوں کو معلوم نہیں ہے۔ کوئی طلاق پہ بحث کر رہا ہے، کوئی نکاح کے مسائل پہ بحث کر رہا ہے، اور کوئی مسالک پہ بحث کر رہا ہے، کوئی جماعتوں پہ بحث کر رہا ہے، کوئی نماز رفع الیدین آمین، ان تمام چیزوں پہ ہر کوئی بحث کرتا ہے، لیکن کوئی آدمی عقیدہ توحید پر اس لیے بحث نہیں کرتا کیونکہ بحث کرنے والے کو عقیدہ توحیدی معلوم نہیں۔ یہ بنیاد ہے، یاد رکھیے۔ اللہ گناہوں کو معاف بھی کر سکتا ہے، اگر کمی بیشی ہو اللہ تبارک و تعالی بخش بھی سکتا ہے، معاف بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر رائی کے برابر، دانے کے برابر گناہ ہو، شرک ہو، اللہ اس کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس لیے عقیدہ توحید کو جاننے کی کوشش کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیہاتی سے کہا، پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ رمضان کے جو ہے، پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرو، زکات دو، رمضان کے روزے رکھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار چیزیں بیان کی، پہلی چیز اللہ کی عبادت کرو، اس کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، دوسری چیز نمازوں کی پابندی کرو، تیسری چیز زکات دو، اور چوتھی چیز رمضان کے روزے رکھو۔ تو آدمی جاتے ہوئے کہنے لگا، والذی نفسی بیدی لا ازید علی ھذا، جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں میں اس پر عمل ایسے کروں گا، ذرہ برابر بھی اس کے اندر زیادتی نہیں کروں گا۔ بعض الفاظ یہ بھی آتے ہیں صحیح مسلم کے، لا ازید علی ھذا ولا انقص، جتنا آپ نے بتایا ہے نہ اس میں زیادتی کروں گا نہ کمی کروں گا۔ اسی کا نام تو دین ہے، شریعت اسی کو کہتے ہیں، جتنا کہا گیا ہے اتنا کرو، نہ زیادہ کرو نہ کم کرو۔ اب جب اس نے یہ بات کہی کہ میں زیادہ نہ زیادتی کروں گا نہ کمی کروں گا، جتنا آپ نے کہا ہے اتنا ہی عمل کروں گا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنت فلینظر الی ھذا، اگر کسی جنتی کو دیکھنا چاہتے ہو اس کو دیکھ لو کیونکہ یہ جنتی ہے۔ اللہ اکبر، جنت میں وہ جانا چاہتا تھا، سوال بھی اس نے وہی کیا تھا، اللہ کے نبی کچھ بتائیے کروں اور جنت میں جاؤں۔ چار چیزیں نبی نے بتلا دی، پہلے نمبر پر توحید، اس کے بعد نماز، اس کے بعد روزے ہیں، اور پھر اس کے بعد زکات ہے۔ آج ہم کو پہلے نمبر پر کیا دعوت دی جاتی ہے؟ نماز پڑھو۔ ٹھیک ہے، آپ نے ایک آدمی کو نماز پڑھنے کے لیے مسجد تک لے آئے، لیکن وہ مشرک کا مشرک ہی ہے، اس کے دل کے اندر بت بیٹھا ہوا ہے، تو کیا ایسا آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو حاصل کر سکے گا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ذرا یہ کلمہ توحید کی فضیلت کو ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سنن ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی روایت، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح کہا ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی کو محشر کے میدان میں لایا جائے گا، سب لوگوں کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، اس کے گناہوں کے 99 دفتر ہوں گے۔ پھر آگے بیان کیا گیا، تا حد نظر، جہاں تک اس کی نظر جائے گی وہاں تک اس کے گناہوں کے دفتر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا، یہ جو تیرے سامنے پیش کیا گیا صحیح ہے نا؟ بولے اللہ بالکل صحیح ہے۔ کہا کوئی عذر ہے؟ کہا اللہ ساری چیزیں سامنے ہیں، کہاں سے عذر لے کے آؤں؟ اس دفتر میں سے ایک کاغذ نکالا جائے گا، ایک بتاقہ نکالا جائے گا، ایک پیپر نکالا جائے گا، اور فرشتوں سے اور اس آدمی سے کہا جائے، لے جاؤ جہاں میزان ہوتا ہے، ایک طرف یہ پیپر کو رکھو، ایک طرف اس کے گناہوں کو رکھو، آخر اس پیپر میں کیا تھا؟ بندہ کہے گا، اللہ تعالیٰ 99 دفتر گناہوں کی، یہ چھوٹا سا پیپر، اس کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا، یہی تو اصل چیز ہے۔ فرشتے تولیں گے، اس کے 99 گناہوں کے دفتر ایک طرف ہوں گے، اور وہ بتاقہ، وہ کاغذ کا ٹکڑا ایک طرف رکھا جائے گا، سب پر بھاری، آخر اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہوگا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ اللہ اکبر، یہ ہے توحید۔
یہ توحید ہے۔ اس کلمے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو جنت کے اندر داخل کرتا ہے۔ یہاں تک کہ بخاری کی ایک اور روایت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی، اگر کوئی آدمی سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے کل قیامت کے دن میں اس کی سفارش کروں گا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الذکر، کیا ہے افضل الذکر؟ افضل الذکر، آواز نہیں آ رہی ہے مجھے، ہاں اس کا مطلب آپ نے صرف یہ کہتے ہوئے ہی اجر پا لیا۔ اور یہ لا الہ الا اللہ ایک ایسا جملہ ہے، ابھی واٹس اپ میں ایک میسج آیا تھا بڑا پیارا لگا مجھے، وہ میسج وہ یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ ایسا ہے کہ اس کو ہونٹ حرکت دینے کی ضرورت نہیں ہے، یوں ہی پڑھتے رہو، ہونٹ ہلتے نہیں، سامنے والے کو پتا نہیں آپ کیا پڑھ رہے ہیں، تجربہ کر کے دیکھ لو، اگر ہونٹ کھلے ہوئے ہوں تب بھی لا الہ الا اللہ پڑھو، ہونٹ نہیں ہلیں گے۔ اور اگر کوئی آدمی مرنے کی حالت میں ہو، سکرات کی حالت میں ہو، لوگ اس کو تلقین کر رہے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اور وہ آدمی زبان زبان میں ہی لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے، ہونٹ ہلتے نہیں ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جملہ اس پر صادق آتا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، من آخر کلام لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کا آخری کلمہ زبان مبارک سے لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہو۔ دعا کرو اللہ ہمیں بھی کلمے کی موت نصیب فرمائے، ورنہ کیسی موتیں ہو رہی ہیں میرے بھائی اور دوستو، آدمی کھڑے کھڑے مر رہا ہے، چلتے چلتے مر رہا ہے، بیٹھے بیٹھے مر رہا ہے، راہ چلتے چلتے مر رہا ہے، بستر پہ سویا ہوا ہے، مردہ ہو چکا ہے، انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ اس لیے جب کلمے کا اقرار کرتے ہو لا الہ الا اللہ، تو کلمے والی زندگی بھی اپنانے کی کوشش کرو، تب جا کر کے ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اب یہ جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ ہے، اس کی بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن آئیے توحید جس پر ہماری بات ہو رہی ہے، اس کی تین قسمیں ہیں۔ توحید کی کتنی قسمیں ہیں؟ توحید کی تین قسمیں ہیں، نمبر ایک توحید ربوبیت، نمبر دو توحید الوہیت، نمبر تین توحید اسماء و صفات۔ توحید ربوبیت کا مطلب یہ ہے کہ ساری کائنات کا خالق یعنی پیدا کرنے والا مالک، اور ساری کائنات کا مدبر، ساری کائنات کا حاکم، ساری کائنات کا بادشاہ صرف اور صرف اللہ تعالی ہے، اور ان تمام دنیا کی تمام کائنات کی تمام چیزوں کو بنانے میں، پیدا کرنے میں، تمام مخلوقات کو پالنے میں کوئی بھی رتی برابر اس کی ذات میں شریک نہیں ہے۔ یہی تو اصل توحید ہے ربوبیت۔ اور دوسری چیز ہے توحید الوہیت، جب پالنے والا وہی، روزی دینے والا وہی، مشکل کشائی کرنے والا وہی، جب ساری دنیا کا بادشاہ وہی، سب کچھ کرنے والا وہی، تو پھر عبادت کس کی ہونی چاہیے؟ اسی اللہ کی ہونی چاہیے جو ساری کائنات کا رب ہے، اور اسی لیے اس کو توحید الوہیت کہا جاتا ہے۔ اور توحید اسماء و صفات یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے نام ہیں اور جتنی اس کی صفتیں ہیں، اس کو ماننا، اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنا، یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کا بہترین ذریعہ ہے۔ چونکہ توحید کے اقسام کے بارے میں بار بار آپ سنتے رہتے ہیں، اور الحمدللہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر اہل علم موجود ہیں، تکرار کے ساتھ وہ باتیں آتی رہتی ہیں، لیکن توحید پر کچھ باتیں آپ کے سامنے میں پیش کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا، اور بڑی پیاری باتیں ہیں، اس کو اپنے ذہن و دماغ میں بٹھانے کی کوشش کریں۔ پہلی بات تو یہ ہے، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نمل میں سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا ہے۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں، باپ نبی اور بیٹا بھی نبی۔
اللہ تعالیٰ نے باپ کو کچھ معجزات عطا کیے تھے تو بیٹے کو بھی کچھ معجزات عطا کیے گئے تھے. بیٹے کو جو معجزات عطا کیے گئے تھے ان میں سے یہ ہے, پرندوں کی بولیوں کو سنتے اور سمجھتے تھے. ہم بھی سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں. یہ سلیمان علیہ السلام کو معجزہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا تھا کہ وہ صرف سنتے ہی نہیں تھے بلکہ سمجھتے تھے. چیونٹی کی اس کی بات کو سنتے تھے اور اس کی بات کو سمجھتے بھی تھے. اتنا ہی نہیں بلکہ جنات حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے بہت سارے کام کرتے تھے. یہ اگر آپ سورہ نمل کی تلاوت کریں گے یا آپ اس کو پڑھیں گے یا اس کی تفسیر میں جائیں گے تو ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. لیکن اس میں ایک بڑا ہی عجیب و غریب واقعہ پیش کیا گیا ہے. اگر آپ اس کی تفصیل جاننا چاہتے ہیں سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 20 سے 26 اپنے گھر میں جا کر کے جو ہے دیکھ لیں. وقت نہیں ہے ان تمام تفصیلات کو پیش کرنے کا, اصل بات میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. حضرت سلیمان علیہ السلام روزانہ تخت پر بیٹھتے اور پھر اس کے بعد لوگوں سے حال چال دریافت کرتے کہ بھئی کیا ہوا کیسے ہوا, اور پھر اس کے بعد تمام شکایتوں کو دور بھی کیا کرتے تھے. سلیمان علیہ السلام جب اپنی کرسی پر یا تخت پر بیٹھے رہتے یا پھر جو ہے اس وقت جو آپ کا دربار جو سجایا جاتا تھا تو اس وقت پرندے وغیرہ جو ہے آپ کے دربار میں بیٹھے رہا کرتے تھے. سلیمان علیہ السلام ایک دن دیکھتے ہیں کہ دربار میں ہدہد پرندہ نظر نہیں آ رہا ہے, پرندہ ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے. تو سلیمان علیہ السلام کہنے لگتے ہیں وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الہدہد, کیا بات ہے یہ ہدہد جو ہمیشہ آ کر کے سامنے بیٹھتا تھا یہ نظر کیوں نہیں آ رہا ہے, ام کان من الغائبین, یہ کہیں غائب ہو گیا کیا یا کہیں چھپا ہوا جو مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. یہ بات چیت ہو ہی رہی تھی, سلیمان علیہ السلام پوچھنے لگتے ہیں کہ ہدہد پرندہ کہاں چلا گیا, نظر نہیں آ رہا ہے غائب, تو اگر وہ آئے گا نا میں اس کو سزا دوں گا یا پھر اس کو ذبح کر ڈالوں گا, اس کو مار ڈالوں گا. یہ بات چیت ہو ہی رہی تھی, ہدہد پرندہ سلیمان علیہ السلام کے سامنے آ کر بیٹھ گیا. اب جو باتیں جو غیب کی باتیں سلیمان علیہ السلام کے سامنے رکھتا ہے ذرا اس پر غور کیجئے, اور پرندے کی ان باتوں پر غور کیجئے کہ وہ پرندہ کیسا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا, پرندہ کہتا ہے ہدہد پرندہ انی وجدت امرأۃ تملکہم واوتیت من کل شیء ولہا عرش عظیم. اے اللہ کے نبی سلیمان میں خبر لے کر آپ کے پاس آیا ہوں, خبر یہ ہے انی وجدت امرأۃ میں نے ایک عورت کو دیکھا, تملکہم جو حکومت کر رہی ہے ان کی بادشاہ بنی ہوئی ہے ان کی حاکم بنی ہوئی ہے. انی وجدت امرأۃ تملکہم میں نے ایک عورت کو حکومت کرتے ہوئے دیکھا. اچھا یہ تعجب سے پرندے کو بولنے کی کیا ضرورت تھی کہ میں نے ایک عورت کو حکومت کرتے ہوئے دیکھا, اس کا مطلب یہ ہے عورت کو حکومت کرتے ہوئے پرندے نے جب دیکھ لیا عورت کی حکومت اس کو پسند نہیں آئی. اور اسلام کے اندر یہ ہے کہ عورت حکومت نہیں کر سکتی. اور موٹی مثال میں آپ کے سامنے, جس گھر کے اندر عورت حکومت کرتی ہے اس گھر کا حال کیا ہوتا ہے آپ خود ماشاءاللہ تجربے کار ہیں اندازہ لگا سکتے ہیں. پرندے کو تعجب ہو رہا ہے کہ ایک عورت بادشاہ بنی بیٹھی ہے, زلفوں والی حاکم ہے, مونچھوں اور داڑھی والے محکوم بنے بیٹھے ہوئے, عجیب معاملہ ہے. پرندے کو تعجب ہوتا ہے وَوْتِيَتْ كُلَّ شَيْءٍ, اور وہ پرندہ کہنے لگتا ہے اس کے پاس ہر چیز ہے, وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ, اس کے پاس ایک بہت بڑا عرش بھی موجود ہے. اب آگے وہ جو بیان کرتا ہے وہ سننے کے قابل ہے. پرندہ کہتا ہے وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ, وَجَدْتُهَا میں نے اس عورت کو دیکھا, وقومہا اور اس کی قوم کو دیکھا, یسجدون للشمس من دون اللہ, اللہ کو چھوڑ کر یہ سورج کو سجدہ کر رہے ہیں. اللہ اکبر, پرندے کو تعجب ہو رہا ہے یہ اللہ کو چھوڑ کر کس کے لیے سجدہ کر رہے ہیں,
سورج کے لیے سجدہ کر رہے ہیں، وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ، کیا ہو گیا ان لوگوں کو، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر سورج کے سامنے سجدہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا پرندے ہدہد کو پسند تھا نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ پرندہ ہدہد ایک نمبر کا وہابی تھا۔ لوگ آج کہتے ہیں نا اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہ کرو، تو لوگ کہتے ہیں وہابی آ گیا۔ یہ پرندہ بھی تو وہابی ہے جو یہ کہتا ہے کہ ان کو کیا ہو گیا، یہ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے سامنے کیوں سجدے کر رہے ہیں، کیوں رکوع کر رہے ہیں، کیوں قیام کر رہے ہیں، ارے کیا ہو گیا ان کو، سورج کے لیے کیوں سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ عورت بھی سجدے کر رہی ہے، اس کی قوم بھی سجدے کر رہی ہے، اللہ کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے، یہ راہ راست سے بھٹے ہوئے ہیں، کب ان کو ہدایت ملے گی؟ اب آگے پرندہ کیا کہتا ہے غور کیجئے۔ پرندہ کہنے لگتا ہے اللہ یسجدو للہ، اللہ یسجدو للہ الذی یخرج الخبأ فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون، اللہ یسجدو للہ۔ آخر یہ اللہ کے لیے سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ اللہ اکبر۔ اگر پرندے ہدہد کی اتنی توحید ہمارے اندر آ گئی، انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے یا ناکام ہوں گے۔ اللہ دعا کرو اللہ ہم سب کو وہ توحید عطا فرمائے۔ پرندہ کہتا اللہ یسجدو للہ، ارے یہ اللہ کے لیے سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ ارے بھائی ٹھیک ہے اللہ کے لیے سجدہ کیوں نہیں کرتے، اب آگے بیان کر رہا ہے اللہ کے لیے سجدہ کیوں کرنا ہے۔ الذی یخرج الخبأ فی السماوات والارض، جو آسمانوں اور زمینوں کی پوشیدہ چیزوں کو نکالتا ہے، وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، اور جو کچھ تم چھپاتے ہو، جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو، ہر چیز کو اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے۔ ارے کتنے علم والا تھا وہ پرندہ، اللہ کو کیسے پہچانتا تھا، اللہ کی کیسے عبادت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ کی توحید کیسے اس کے اندر رچی اور بسی ہوئی تھی۔ آج وہ عقیدہ توحید ہمارے اندر آ جائے، میرے بھائی اور دوستو، ہم دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں اللہ ہم کو راضی، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا اور ہم کو اپنی جنتوں میں داخل کرے گا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں۔ عقیدہ توحید بنیادی چیز ہے، اعمال بعد میں ہیں۔ بنیادی چیز عقیدہ توحید ہے، اور اسی لیے آپ دیکھ لو عقیدہ توحید نہ ہونے کی وجہ سے، اللہ کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آج آدمی پتھروں کے سامنے سجدہ کر رہا ہے، آج درختوں کے طواف کر رہا ہے، آج زندوں اور مردوں کے سامنے جھک رہا ہے، کوئی رکوع کر رہا ہے، کوئی قیام کر رہا ہے، کوئی سجدے کر رہا ہے، کوئی کسی کو مشکل کشا سمجھے ہوئے ہے، کوئی حاجت روا سمجھے ہوئے ہے، کسی کو بگڑی بنانے والا سمجھے ہوئے ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے ما قدر اللہ حق قدری، اللہ کی جیسے قدر کرنی چاہیے تھے ہم نے اللہ کی قدر نہیں کی ہے، ہم ناقدرے ہو چکے ہیں، ہماری زندگی سے توحید نکل چکی ہے۔ اور یاد رکھیے، اگر آپ کے پاس دولت نہیں ہے غم کرنے کی بات نہیں ہے، اگر آپ کے پاس عزت نہیں ہے غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کے پاس سیاست نہیں ہے پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، اگر آپ کے پاس اگر آپ دنیا کے سب سے بڑے بھکاری اور قلاش ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، اگر آپ کے پاس عقیدہ توحید ہے تو آپ دنیا کے سب سے بڑے مالدار ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر کسی کو توفیق نہیں دیتا، جن کو چنتا ہے انہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ عقیدہ توحید کی ہدایت اور توفیق دیتا ہے۔ بات کو ختم کرنے سے پہلے ایک اور حدیث بھی میں آپ کے سامنے پیش کرتا چلوں۔ میں نے ابھی جو آیتیں تلاوت کی ہیں وہ ہیں سورہ نمل کی، جس میں ہدہد پرندے کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہے، لیکن امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ایسی روایت اپنی مسند کے اندر نقل کی ہے کہ ہماری عقلیں حیران رہ جاتی ہیں۔
چونکہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے اور صحیح سند سے ہم تک پہنچ رہی ہے، ہم کو ماننا ہی ماننا ہے۔ نمل کے معنی کیا ہیں؟ چیونٹی۔ نمل کے معنی کیا ہیں؟ چیونٹی۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں ہاتھی کا ذکر قرآن میں کیا تو وہیں چیونٹی کا بھی ذکر کیا۔ جب لوگ بات چیت کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو بڑے بڑے جانوروں کا اور بڑی بڑی چیزوں کا ذکر کرتے ہیں، ہاتھی ایسا ہوتا ہے، اس کی صفات بیان کی جاتی ہیں، شیر ایسا ہوتا ہے، چیتا ایسا ہوتا ہے، ہرن ایسی ہوتی ہے، مور ایسا ہوتا ہے، لیکن کبھی کوئی چیونٹی کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتا، کیونکہ وہ مخلوق چھوٹی اتنی ہوتی ہے، ہاتھ پہ اگر لے لو اس کو رکھو پھونکنے کی ضرورت نہیں ہے، سانس چھوڑ دو خود بخود اڑ کر نکل جائے گی بیچاری۔ اور سوچو اس کے چھوٹے چھوٹے پیر، اس کا چھوٹا سا منہ، اور اس منہ میں اللہ تعالیٰ نے زبان بھی رکھی ہے، اللہ کی قدرت دیکھیے۔ اتنا ہی نہیں، وہ جو سر ہے، سر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دماغ بھی رکھا ہے۔ اب یہ چھوٹی سی چونٹی کیا کر سکتی ہے، ذرا آپ غور کیجئے۔ آئیے اس روایت کو میں پیش کر دیتا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نماز استسقاء ادا کرنے کے لیے جا رہے تھے، بارش نہ ہونے کی وجہ سے جو نماز استسقاء ادا کی جاتی ہے اس کے لیے جا رہے تھے۔ تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے سارے ساتھیوں کو، اپنے امتیوں کو اکٹھا کیا، اپنے سارے کے سارے صاحبوں کو اکٹھا کیا، کہا کہ چلو بھائی نماز استسقاء ادا کرتے ہیں۔ جا رہے تھے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، تھوڑی دور جانے کے بعد کہنے لگتے ہیں کہ رک جاؤ رک جاؤ رک جاؤ۔ لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے، نماز استسقاء کے لیے لے کے جا رہے تھے، رکنے کی کیا وجہ ہے؟ بولے واپس پلٹو۔ بولے کوئی وجہ بھی تو چاہیے۔ اب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جو کہتے ہیں وہ غور کرنے والی بات ہے۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نماز استسقاء کے لیے جا رہے تھے، فرآ نملتن مستلقیتن علی ظہرہا، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا ایک چھوٹی سی چونٹی اپنے پیٹ کے بل سوئی ہوئی ہے، رافعتن قوائمہا علی السماء، اور اپنے ہاتھوں کو اور اپنے پیروں کو آسمان کی طرف اٹھائی ہوئی ہے اور دعا کر رہی ہے، اللہم انا خلقم خلق من خلقک لیس بنا غنا عن سقیاک۔ ایک چھوٹی سی چونٹی ہے، زمین کے بل لیٹی ہوئی ہے، بارش نازل نہیں ہو رہی ہے، ان کو بھی پیاس لگتی ہے، ان کو بھی بھوک لگتی ہے، ان کو کھانے کے لیے کھانا چاہیے، ان کو پینے کے لیے پانی چاہیے، یہ دعا کر رہی ہے، اپنے پیٹ کے بل لیٹے ہوئے ایک چھوٹی سی چونٹی آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر رہی ہے، اے اللہ ہم تیری مخلوق ہیں، اگر تو پانی نہیں برسائے گا تو ہم کس کے سامنے جھولی پھیلائیں گے، اے اللہ تو نہیں برسائے گا، تو نہیں نازل کرے گا، ہم کس کے پاس بھیک مانگیں گے۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اس دعا کو سنتے ہیں اور اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں، اے صحابیوں اپنے اپنے گھروں کی طرف پلٹو، کیونکہ جو دعا ہم کرنے جا رہے تھے اللہ کی چھوٹی مخلوق نے دعا کر لی۔ محدثین نے لکھا ہے، مفسرین نے لکھا ہے، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ گھر میں داخل ہوئے نہیں، اللہ نے چیونٹی کی دعا کو قبول کرتے ہوئے بارش کو نازل فرما دیا۔ مسلمانوں کہاں جا رہے ہو؟ کہتے ہیں اللہ نہیں سنتا۔ لوگ کہتے ہیں اللہ کو سنانے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے، اللہ وسیلے کے بغیر نہیں سنتا۔ قبر والے جناب بغیر وسیلے کے سن لیتے ہیں، سوچ رہے ہیں آپ؟ دماغ دیکھیے لوگوں کا۔ یہ چونٹی ہے، اس کا مطلب یہ ہے یہ چونٹی بھی وہاں بھی نکلی، یہ چونٹی بھی وہاں بھی نکلی۔ سوچو اور غور کرو، اللہ نے ہم کو عقل، سمجھ، فہم سب کچھ دیا ہے، لیکن آج ہم غیر اللہ کے درباروں پر جا کر بھیک مانگ رہے ہیں۔ اگر وہ چونٹی کے جیسا ایمان ہو، چونٹی کے جیسا عقیدہ ہو، وہی فطرت ہو کہ اللہ کے سوا کوئی بارش نازل کرنے والا نہیں ہے، اور اگر ہم اسی کے سامنے اپنی جھولیوں کو پھیلائیں گے تو کیا اللہ تبارک و تعالی ہماری نہیں سنتا؟ اللہ جب ایک چیونٹی کی سن سکتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ہماری بھی دعاؤں کو سن سکتا ہے۔
تو اس لیے میرے بھائی اور دوستو عقیدہ توحید کو مضبوط کر لو، عقیدہ توحید کو مضبوط کر لو، وہ یہ ہے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ کے سوا کوئی اولاد دینے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی عزت دینے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی ذلت دینے والا نہیں، اس کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کے علم میں ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، انسان جو چاہتا ہے وہ کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ وما تشاؤون الا اَن یشاء اللہ رب العالمین، سب کچھ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اسی لیے عقیدہ توحید کو جان لو۔ ہاں اگر چھوٹے موٹے گناہ ہو جائیں، انسان گناہوں کا پتلا ہے، اگر گناہ ہو جائیں بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اسی لیے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا۔ اللہ تبارک و تعالی شرک کے علاوہ ہر گناہ کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور اگر کوئی آدمی شرک کرتا ہے تو وہ دور کی گمراہی میں جا گرا۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو عقیدہ توحید کو اپناؤ، شرک سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ شرک کس کو کہتے ہیں؟ ایک مثال دے کر اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں، کیونکہ توحید کے ساتھ شرک کو سمجھنا بھی ضروری ہے۔ ایک موٹی مثال یہ ہے کہ اگر آپ کسی بادشاہ کی رعایا ہیں، آپ کا جو حاکم ہے کوئی بادشاہ ہے، اگر آپ چوری کر لیتے ہیں، زناکاری کر لیتے ہیں، کوئی غلط کام کرتے ہیں، تو بادشاہ آپ کو جیل کی ہوا کھلا سکتا ہے یا چھوڑ بھی سکتا ہے، معاف بھی کر سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ بادشاہ کا تختہ الٹنے کی کوشش کریں گے تو بادشاہ آپ کو بخشے گا، پھانسی کے پھندے پہ چڑھائے گا۔ اگر ہم گناہ کریں گے اللہ تعالیٰ ہم کو سزا بھی دے سکتا ہے، ہمیں معاف بھی کر سکتا ہے، لیکن اللہ کی خدائی میں کسی کو شریک کریں گے کہ یہ مشکل کشا ہیں، یا علی مشکل کشا، یا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی، اور یا فلاں اور یا فلاں اور یا فلاں، اگر ہم ایسی باتیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں ہم شرک کر رہے ہیں۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے عقیدہ توحید کو آپ جانیں، شرک سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، اور جتنا ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کی کوشش کریں۔ زندگی بہت مختصر ہے، اور جانے کے لیے بہت لمبی جگہ ہے، اور زیادہ راہ بہت تھوڑا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو اس کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہم تمام کو تو عقیدہ توحید سے آراستہ و پیراستہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شرک جیسے سنگین جرم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔